Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeed karta hoon tamam ahbab khairiyat wa afiyat ke saath honge. Aaj inshaallah Suratul Humaza seekhne ki koshish karenge. Suratul Humaza makkiya jo Makkah Mukarrama mein nazil hui wa hiya sab'u ayat aur jisme 7 ayatein hain. Balki wa hiya tis'u ayat jisme 9 ayatein hain. تو آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں بلکہ سبق شروع کرنے سے پہلے نیچے دیئے گئے واٹس اپ کے نمبر آپ کے سامنے ہیں اگر آپ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن شریف اگر پڑھانا چاہتے ہیں تو دیئے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل لکل ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة لمزة الذي جمع یہاں نون قطنی جو چھوٹا سا نون لگا ہوا ہے اس کو نون قطنی کہتے ہیں یہ اس وقت پڑھا جائے گا جس وقت پچھلی آیت کو دوسری آیت سے ملا کر پڑھا جائے مثال کے طور پر وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ یعنی پچھلی آیت کو اگلی آیت سے ملا کے پڑھا جا رہا ہے وقف نہ کیا جا رہا ہے رکا نہیں جا رہا تو پھر پڑھا جائے گا لومازاتی نلذی تب جا کے یہ نون نون قطنی کام آئے گا وگرنہ اگر ہم نے وقف کیا تو پھر پڑھا جائے گا لومازہ الذی پھر یہ نون قطنی کوئی کسی کام کا نہیں آئے گا اور نہ ہی پڑھا جائے گا ویل لکل ہمزت لومازہ الذی جمع مالا وعدده مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن كلا لينبذن في الحطمة حطمة وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في عمد ممددة ایک دفعہ مختصر انداز میں سورت پڑھی جا رہی ہے وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهِ یہ ملا کے پڑھنے کی سورت ہے اور اگر وقف کر کے پڑھا جا رہا ہو تو وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن
لَتَنبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةِ نَارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةِ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ في عمد ممددہ. یہ مکمل تجوید کے ساتھ یہ پڑھائی کی جاتی ہے. اور ایک چیز یہاں وضاحت کر دینا چاہیے کہ یہاں نار اللہ الموقدہ پڑھا جائے گا. عموماً یہاں غلطی پایا گیا ہے کہ اس کو موقدہ کر کے پڑھتے ہیں, تو یہ غلط ہے. آگے آ رہا ہے انہا علیہم مؤصدہ, یہاں جھٹکا ہوگا کیونکہ یہاں حمزہ لگا ہوا ہے مؤصدہ, اور یہاں کیا ہے موقدہ, یہ میم واو پیش ہے, لمبا کر کے پڑھا جائے, حرف مدہ میں سے ہے یعنی موقدہ, اور یہاں مؤصدہ حمزہ ہے, اس وجہ سے یہاں جھٹکا لگا جا رہا ہے. اس چیز کا خیال کیا جائے. امید ہے آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہمارا ہر نیا آنے والا ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ جائے. اب نیچے واٹس ایپ کے نمبر آپ کے سامنے دوبارہ شو کیے جا رہے ہیں. اگر آپ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن شریف اگر پڑھانا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آئندہ ویڈیو کے لیے اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.